हज्जातुल विदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का पहला और आखिरी हज। इसी हज वाले दिन 1,25,000 सहाबा के सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा देते हुए फरमाया कि मैं तुम में दो चीजें छोड़कर जा रहा हूँ। नंबर 1 अल्लाह की किताब और दूसरी मेरे अहलुल बैत। अल्लाह की किताब कुरान को मजबूती से पकड़ कर रखना, तुम कामयाब हो जाओगे। और फरमाया मेरे अहले बैत के मामले में अल्लाह के खौफ से डरना। लेकिन अफसोस सब कुछ इस हदीस के बिल्कुल अपोजिट हुआ। मुसलमानों ने कुरान को पकड़ा नहीं और अहले बैत को छोड़ा नहीं, चुन चुन कर सबको कत्ल किया। अहले बैत में सबसे पहले कत्ल होने वाले मौला अली थे। आज से 1450 साल पहले जब मक्का में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया तो पहले ही दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हजरत हतीजा और हजरत अली ईमान लाए। अभी नबूवत का ऐलान किए सिर्फ कुछ ही दिन गुजरे थे और मक्का के लोग भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्कुल लाइटली ले रहे थे। हजरत हमजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा फरमाते हैं कि मैं एक दिन अपने दोस्त के घर में बैठा हुआ था और हम दोनों बातें कर रहे थे। मैंने देखा कि सबसे पहले एक खूबसूरत नौजवान अपने घर से निकलकर खाना काबा के सामने तशरीफ लाया और नमाज पढ़ने लगा। कुछ देर बाद एक औरत आई और वो उस नौजवान के राइट साइड खड़ी हो गई और थोड़ी देर बाद एक छोटा बच्चा आया और वो उस नौजवान के लेफ्ट साइड खड़ा हो गया। हजरत हमजा फरमाते हैं कि मैंने उस अपने दोस्त से पूछा कि क्या तुम इन लोगों को जानते हो? तो मेरे दोस्त ने कहा कि हाँ मैं इनको जानता हूँ। फिर हजरत हमजा फरमाते हैं कि मैंने कहा कि ये खूबसूरत नौजवान मेरा भतीजा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है और वो जो औरत है वो मेरे उसी भतीजे मोहम्मद की बीवी है, और दूसरा ये छोटा सा खूबसूरत बच्चा ये मेरे दूसरे भाई का बेटा है और मेरा भतीजा है जिसका नाम अली बिन अबी तालिब है। ये जो नौजवान मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है ये क्लेम करता है कि मैं अल्लाह की तरफ से भेजा गया रसूल हूँ, और इसकी इस बात को एक्सेप्ट करने वाले सिर्फ यही औरत जिसका नाम हतीजा और ये बच्चा जिसका नाम अली है। इस पूरी दुनिया में सिर्फ यही दो हैं जो इनको अल्लाह का रसूल मानते हैं और इन पर ईमान लाए हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश उनके चाचा अबू तालिब ने की, ये बात तो सबको पता है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवान हो गए तो उनकी शादी हजरत हदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हुई, जो एक अमीर औरत थी, जिसकी वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी भी अच्छी गुजरने लगी। लेकिन तब रसूलुल्लाह के चाचा अबू तालिब बुजुर्ग हो गए थे। उनके सर का बोझ थोड़ा हल्का करने के लिए अबू तालिब के एक बेटे अकील बिन अबी तालिब को उनके दूसरे भाई हजरत अब्बास लेके गए और मौला अली को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पास ले आए, जिसके बाद मौला अली पूरी जिंदगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। अकॉर्डिंग टू मेनी सोर्सेज कहा जाता है कि हजरत अली ने कभी भी किसी बुत के आगे सर नहीं झुकाया, अगरचे वो बच्चे ही थे, लेकिन इस्लाम कबूल कर लिया। एक दिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकीन मक्का को जमा किया और कहा कि ऐ लोगो तुम सब ला इलाहा इल्लल्लाह कहो और तुम सब कामयाब हो जाओगे, जिस पर अबू लहाब ने कहा कि क्या तुमने हमें इसलिए बुलाया है, और कहा कि हम अपने बाप दादा के रिलीजन को छोड़कर तुम्हारा दीन क्यों एक्सेप्ट करें। ये वो टाइम था जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल तन्हा और बिल्कुल अकेले थे और पूरी कौम बल्कि पूरी दुनिया एक तरफ थी, लेकिन सिर्फ 8 साल का एक छोटा सा बच्चा जो रसूलुल्लाह की दावत पर लब्बैक कहता है और पूरी कौम से टक्कर लेता है। वो बच्चा कोई और नहीं बल्कि अल्लाह के शेर मौला अली थे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत का हुक्म मिला तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मक्का के लोगों की बहुत सारी अमानतें थी, जिनको हजरत अली के पास रखकर खुद हिजरत के लिए निकले। यह वही दिन था जब पूरे कुरैश मक्का ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की प्लानिंग बनाई थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौला अली को अपने बिस्तर पर लटा के गए थे। एक तरफ मौत थी और दूसरी तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मौत पर भारी हो गई, क्योंकि उस वक्त मौला अली गलत फहमी की वजह से कत्ल भी हो सकते थे। लेकिन मौला अली ने अपनी जान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे हाजिर कर दी। हिजरत के 2 साल बाद मुसलमानों और कुरैश मक्का के दरमियान एक मशहूर जंग हुई, जंगे बदर। मक्का में कुरैश के 3 बड़े सरदार वलीद, उतबा, शैबा, जिन्होंने मुसलमानों को चैलेंज किया। उस जमाने में लड़ाई में फौज
کا سب سے بہادر شخص سامنے والی فوج کے بہادر کو اکیلے چیلنج کرتا تھا کہ وہ میدان میں اکیلے آ کر لڑے، اور یہ چیلنج بھی کوئی آسان کام نہیں تھا۔ چیلنج کرنے والے کو یہ پتا ہوتا تھا کہ جب تک وہ سامنے والے کو قتل نہ کرے یا خود نہ قتل ہو جائے تب تک وہ پیچھے نہیں ہٹ سکتا، اور تب تک باقی فوج کی بھی لڑائی شروع نہیں تھی ہوتی۔ جنگ بدر میں مکہ والوں کا چیلنج ایکسپٹ کرنے کے لیے حضرت حمزہ، حضرت ابو عبیدہ اور 22 ایئرز اولڈ علی مسلمانوں کی فوج سے نکل کر میدان میں آئے۔ آپ کو پتا ہے نا، جو بھی مولا علی کے سامنے آتا ہے پھر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ اسلام کی دوسری جنگ، جنگ احد میں حضرت علی کے جسم پر 30 سے زیادہ زخموں کے نشان آئے تھے، اور پھر بھی پہاڑ بن کر رسول اللہ کے ساتھ کھڑے رہے۔ خالد بن ولید جو ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، انہوں نے مسلمانوں پر ایسا وار کیا تھا جس سے لگ رہا تھا کہ اب مسلمان یہ جنگ بالکل ہار جائیں گے۔ صرف 12 صحابہ کو چھوڑ کر پوری مسلمان فوج میدان چھوڑ کر بھاگ گئی، اور مولا علی نے اس ہاری ہوئی جنگ کو جیت میں بدل دیا، اور بہت سارے مشرکین مکہ اس جنگ میں مارے گئے۔ اس کے بعد مسلمانوں کی تیسری جنگ، جنگ خندق۔ جنگ خندق میں ابو سفیان 3000 کی فوج لے کر مدینہ میں مسلمانوں سے لڑنے کے لیے آیا، لیکن جیسے ہی اس کی فوج اور اس نے مدینہ میں وہ ٹرنچ خندق دیکھی تو دشمن فوج بالکل حیران رہ گئی، کیونکہ عربیوں نے اس سے پہلے ایسی خندق ٹرنچ کبھی نہیں دیکھی تھی۔ کیونکہ خندق کھودنے کا آئیڈیا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا تھا، جو عرب سے نہیں ایران سے تھے، ان کی لینگویج فارسی تھی، اسی لیے ان کو سلمان فارسی کہا جاتا ہے۔ اس 3000 کے لشکر نے بے حد کوشش کی اس خندق کو پار کرنے کی، لیکن مسلمان ہر بار ان کو روک دیتے تھے۔ پھر آخر ایک دن دشمن فوج سے کچھ بہادر لوگ جو اس خندق کو پار کر گئے، لیکن ان کو کیا پتا تھا کہ ان کے سامنے مولا علی ہے، اور اس آدمی کو جو خود کو بہت زیادہ ہوشیار اور بہادر سمجھتا تھا اس کو کاٹ دیا۔ یہ دیکھ کر ساری فوج واپس بھاگ گئی، اور ابو سفیان کا یہ 3000 کا لشکر بغیر مسلمانوں سے لڑے واپس مکہ پہنچ گیا۔ اسلام کے تاریخ کی یہودیوں کے ساتھ مسلمانوں کی سب سے پہلی جنگ، جنگ خیبر تھی۔ یہودیوں کی کتاب تورات میں تو بہت پہلے سے ہی بتا دیا گیا تھا کہ بہت جلدی مدینہ میں یا مدینہ کے آس پاس ایک پیغمبر آنے والا ہے، جسے ہم اس ویڈیو میں ایکسپلین کر چکے ہیں۔ اسی لیے بہت سارے یہودی پوری دنیا سے آ کر مدینہ میں رہنے لگے۔ مدینہ کے بالکل پاس کی ایک سٹی خیبر کو اپنا ہیڈ کوارٹر بنایا۔ آہستہ آہستہ ان یہودیوں اور عربیوں میں لڑائیاں ہونے لگی۔ یہودی ہمیشہ ان عربیوں کو کہا کرتے تھے کہ آج تو تم ہمارے ساتھ جو مرضی چاہو کر لو، لیکن بہت جلدی ہمارا پیغمبر آئے گا، پھر ہم لوگ تم کو چھوڑیں گے نہیں۔ لیکن جب پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کا اعلان کیا تو ان یہودیوں کو چاہیے تھا کہ وہ بغیر کچھ سوچے یا سمجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آتے، لیکن نہیں، یہودیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننے سے صاف انکار کر دیا، اور مسلمانوں کے خلاف ہر طرح کی سازشیں کرنے لگے۔ یہودیوں کی انہی سازشوں اور چلاکیوں کو دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں سے جنگ کا اعلان کر دیا، اور اپنے 1400 صحابہ کے ساتھ یہودیوں کے ہیڈ کوارٹر خیبر میں پہنچے۔ لیکن بہت دن لڑنے کے بعد بھی آخر خیبر فتح نہیں ہو رہا تھا۔ ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا کہ کل میں جھنڈا اس کے ہاتھ میں دوں گا جسے اللہ اور اللہ کا رسول محبت کرتے ہیں، اور وہ بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ بہت سارے صحابہ اس امید میں تھے کہ کاش کل ہمیں جھنڈا مل جائے۔ ایون حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے ساری زندگی کبھی لیڈرشپ کی خواہش نہیں ہوئی سوائے خیبر کے اس دن کے۔ دوسرے دن جب مولا علی نے جھنڈا لیا تو مولا علی کی لیڈرشپ میں مسلمانوں نے یہودیوں کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیا، اور آج تک کوئی بھی یہودی پھر دوبارہ مدینہ میں نہیں رہا۔ یہ سب مولا علی کے قدموں کی برکت تھی۔ جنگ تبوک کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی کو اپنی جگہ مدینہ کا نائب بنا کر گئے تھے، اور فرمایا کہ علی کی نسبت میرے ساتھ وہی ہے جیسے حضرت ہارون علیہ السلام کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھی، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ غدیر خم کے موقع پر رسول اللہ نے مولا علی کا ہاتھ پکڑ کر سب کے سامنے بلند کیا اور فرمایا کہ جس کا مولا میں ہوں اس کا مولا علی ہے، اور فرمایا کہ یا اللہ، جو علی کے ساتھ دوستی رکھتا ہے تو بھی اس کے ساتھ دوستی رکھ، اور جو علی کے ساتھ دشمنی رکھتا ہے تو بھی اس کے ساتھ دشمنی رکھ۔
اور فرمایا کہ علی حق ہے اور حق علی کے ساتھ ہے۔ اتنی حدیثیں اور اتنی بشارتیں جو مولا علی کو ملی تھی اور کسی بھی صحابی کو نہیں ملی۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد مسلمانوں کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنے، لیکن حضرت علی نے 6 مہینے تک حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت نہیں کی۔ سبسکرائب